بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى صدق الله العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم منبع العلم والحلم والحكم وعلى أبويه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا نور الله اے لگے تواری طرفوں میں میں پڑھنے اللہ نے درود و سلام دا حکم ایمان والیاں کو دتے اور الحمدللہ محفل سجیں دے بھی ایمان والے ہیں محفل سنن آن دے بھی ایمان والے ہیں وجلے اپنی مٹھی نیندر کو قربان کرتے اپنا گھر بار چھوڑتے جلے حضور دے ذکر دی محفل وچ آئے بیٹھو تو والا حضور دی ذات تے درود و سلام تے ٹھار ٹھار تے پڑھو بیٹھے سکرے اللہ فرمے دے مائیں تے میرے فرشتے درود بھیجیں دے راندے ہیں تے درود بھیجیں دے راہ سوں نبی دی ذات تے اگر فرمائے یا ایھا الذین آمنو ایمان والے ہو لبیک اللہ سا حاضر ہیں کیا حکم ہے فرمایا صلو علیہ تو سمی درود پڑھو ہی نہیں دے وسلمو تسلیمات سلام ڈھیر پڑھو یہ مت جلے اللہ نے خود سا کو حکم فرمائے ولا مولوی دے آکھن دی لوڑ کہے نہیں اللہ دا حکم آوے بندہ خود پڑھن شروع کر دے ٹھار ٹھار تے الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلا آلک و اصحابک یا سیدی یا حبیب اللہ الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا خير خلق الله وعلى آلك واصحابك يا سيدي يا نعمة الله میری طرفوں بھی سرکار دے سارے غلاموں کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آج دی سونی محفل ماشاءاللہ مناون والوں کو سجاون والوں کو انتظام کرن والے انتظامیہ کو لکھ لکھ مبارکباد اور الحمدللہ اے ساری خوشبختی ہے کہ اج دی سونی محفل دے اندر آل نبی اولاد علی جگر گوشہ غزالی زمان راضی و دوران امام اہل سنت دے جگر گوشہ شہزادہ اہل سنت استاذ العلماء شیخ الحدیث و تفسیر استاذ الاساتذہ حضرت قبلہ والا شان علامہ پیر سید محمد ارشد سعید شاہ صاحب کاظمی دامت برکاتہ و فیوداتہ ملالیہ جنہ دا پر نور چہرہ دیکھنی ثواب ہے سبحان اللہ ایک اللہ دا ولی ہے ولی دا بیٹا ہے آل نبی ہے اولاد علی ہے جنہ دا چہرہ دیکھنی سبحان اللہ اے خوشبختی الحمدللہ کہ اللہ نے ساکو حضور دی آل دا بھی حضور دے اصحاب دا بھی اولیاء کرام دا بھی با ادب بنائے الحمدللہ بھائی حافظ عبید الرحمن صاحب سعیدی آپ تا حکم تھیا ہر سال دی طرح ایک دفعہ ول حاضری دا موقع ملا تے میں کوئی نہ حکم فرمائے خوشخبری سنی ہے کہ انشاءاللہ تواری حاضری دے دوران انشاءاللہ کاظمی لجپال کریم انشاءاللہ تشریف گھننا سن اور آپ اور اندر انشاءاللہ جلدی خطاب شروع تھی ویسا محبت نال ذرا آقا دی بارگاہ چ درود پاک دا نذرانہ پیش کرو سارے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ ایک باری مل کے پڑھو صلی اللہ علیہ یا
رسول اللہ وسلم علیکا یا حبیب اللہ. اللہ کی رحمتوں کے انوار کس لیے ہیں؟ اللہ کی رحمتوں کے انوار کس لیے ہیں؟ ہوتے ہوئے مسیحا کے بیمار کس لیے ہیں؟ گر مشکلیں نہ حل ہو تو یہ دربار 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 کس لیے ہے؟ ارے مجرم نہ بخشے جائے تو سرکار کس لیے ہے؟ مجرم نہ بخشے جائے تو سرکار کس لیے سے جدا دیکھ رہا ہے؟ میرا اللہ تو دیکھنے والوں سے جدا دیکھ رہا ہے. سونا اللہ تو دیکھنے والوں سے جدا دیکھ رہا ہے. خالق تو محمد کی ادا دیکھ رہا ہے. سرکار کی سرکار کی نظریں ہیں گنہگار پہ ناصر اور سرکار کے چہرے کو خدا دیکھ رہا ہے. سرکار کے چہرے کو خدا دیکھ رہا ہے. لولا بے کمال ہی بلغ لولا بے کمال ہی بلغ لولا بے سبحان اللہ. سادات کرام جلوہ گر ہوئے ہماری خوشبختی ماشاءاللہ. بالغ لولا بے کمال ہی بالغ لولا بے کمال. صدیاں گزر گئے نہیں کلام کو لکھے ہوئے تے پڑھ دے عرصہ تھی گئے تو سہی سن دے ہو سو اسمی بچپن تو پڑھ دے آنے ہیں مل کے پڑھو. چا بالغ لولا بے کمال ہی
بلغل اولا بے کمالگی بے کمالگی بے کمالگی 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 بلغل اولا بے کمالگی رب اپنے یار کو آپ پڑھے میں کوشش کرے سو سر ایک پڑھن دی بھی توجہ کرے سو رب اپنے یار کو آپ پڑھے الرحمن علم القرآن ایمان والوں کے سامنے جلے قرآن پڑھا وجے وَإِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ جڑے ویلے ایمان ایمان والوں کے سامنے تلاوت تھی وے قرآن دی اللہ فرمائے زادت ہم ایمانا انہوں دا ایمان ودھ وے دے تے ودھن دی علامت ہوندی ہے قرآن سن دے مومن ٹھر دے والا علیں دے سبحان اللہ الرحمن لکھ میل پرے کوئی گال کرے سائیں کو ہر ہر گال دا پتا ہے سفر جو سینے وچ سائیں کو دل دئی حال دا پتا ہے بالا گل لولا بے کمال ہی کاشا فتو جا بے جمال ہی حسن جمی او خصال ہی پڑی سلو آلے ہے والے ہی سلو قرآن دے وچ اظہار ادا کچھ رات ادھاری کالی تو سوئی گول دے دائے مشکاری دا اکرام
ओ सुई नहीं रुलण देंदा ए किवें रुल सकदा ए हुबदार इंदा کیوں نہ پڑھا میں فرمائشی کلام ہے دوستاں دی فرمائش پڑھدا پیاں تو شاہ خوباں تو جانے جانا تو شاہ خوباں تو جانے جانا یا کا تو شاہ خوباں تو جانے جانا سونا تو شاہ خوبا تو جانے جانا ہے چہرہ ام الکتاب تیرا تو شاہ خوبا تو جانے جانا یا کا تو شاہ خوبا تو جانے جانا ہے چہرہ ام الکتاب تیرا تیرا نہ بن سکی ہے نہ بن سکے گا نہ بن سکی گے بن سکی ہے نہ بن سکے گا مثال تیری جواب تیرا نہ بن سکی ہے نہ بن سکے گا یا کا نہ بن سکی ہے نہ بن سکے گا مثال تیری جواب تیرا کستوریاں دا جدوں یار نہ چھوڑیاں زلفاں میور یا کستوریاں دا جدوں یار نہ چھوڑیاں زلفاں بینی بینی الف غبیب میرے دی میم مروڑیاں زلفاں نہ بن سکی ہے نہ بن سکے گا مثال تیری جواب تیرا نہ بن سکی ہے نہ بن سکے گا مثال تیری جواب تیرا مل لیندی مل لیندی نا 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 مل لیندی نا یوسف نو خود آپ بھی وک جاندی مل لیندی نا یوسف نو خود آپ بھی وک جاندی اکھیاں دے وسک لیندی ٹھنڈ سینے چ پے جاندی تصویر محمد دی تے کہندی نہ بن سکی ہے نہ بن
سکےگا مثال تیری جواب تیرا سونا نہ بن سکی ہے نہ بن سکے گا مثال تیری جواب تیرا میرا نبی تواڈا نبی رب دا نبی سب دا نبی سونا نبی پیارا نبی من موڑا نبی میرا نبی پیارا نبی تہاڈا نبی رب دا نبی سب دا نبی سونا نبی اودوں وی نبی سی جس ویلے نہیں سی کوئی نشان بنیا میرے نبی دے نور وچوں جو بنیا زمین بنی تے بھاویں آسمان بنیا تے زمان بنیا تے مکان بنیا اونا دے نور وچوں سارا جہان بنیا سچ دسا دیوانے او رب دی شان او رب آپ حضور دی جان بنیا بولو نہ بن سکی ہے نہ بن سکے گا مثال تیری جواب تیرا اللہ اکبر کبیرہ توجہ کرے سو شاعرہ دے سونے اخلاص و مربت کی نشانی لاؤ اخلاص و مربت کی نشانی لاؤ سلمان ابو ذر کی کہانی لاؤ میرے آقا جیسا تو کوئی ممکن ہی نہیں ہے میرے آقا جیسا تو کوئی ممکن ہی نہیں ہے ارے تم ان کے غلاموں کا ہی کوئی شانی لاؤ نہ بن سکی ہے نہ بن سکے گا مثال تیری جواب تیرا محبوب نڈٹھا جنوں ویکھ کے چند شرماوے بجلی ڈر دی لشک نہ مر مت بے ادبی ہو جاوے جے ہو جاوے سیر چمن سر گلشن شیش نواوے جے او ہتھ پھلاں وچ رکھے ہتھ پھلاں تو بدھ جاوے زلفاں دے کھل ادھی رات نو دن چڑھ جاوے جے او بل زلفاں دے کھل ادھی رات نو جن چڑھ جاوے جے او رخ تو نقاب ہٹا وے جاندا راہی راہ لگ جاوے حسن سجن دا جھال نہ جھلی جاوے علم خدا نے اینا دیتا اکلا وچ نہ آوے عقل خدا نے اینی دیتی علما وچ نہ آوے او دیاں صفتاں کی گڑ گڑ دساں جتے گڑتی بھی مک جاوے آدم ایڈا سونا محسن کدرے نظر نیا وے بولو نہ بن سکی ہے نہ بن سکے گا مثال تیری جواب تیرا نام
بن سکی ہے نہ بن سکے گا مثال تیری جواب تیرا جواب تیرا جواب تیرا بنا ہے تم کا جواب یا کا کہاں سے لاؤں جواب تیرا سوکھا کرا ذرا توجہ کرے سو کی گزرا آسان کرا شاعر دے سبحان اللہ کیڑا توجہ کرو بے شاعر دے چن توڑے ونجنا سوکھا ہے چن کول سدا بن بئی گا چن توڑے ونجنا سوکھا ہے چن کول سدا بن بئی گال پانی ہر کوئی زمین چکڑ گن دے انگلی چو چلا بن بئی گال سج چڑھدا سبحان اللہ تاجدار گولڑا تاجدار گولڑا مجدد گولڑا سیدنا پیر مہر علی شاہ رحمت اللہ تعالی علیہ وردی اللہ تعالی نو آفرمے دن موک چندر بدر شاہ شانی سبحان اللہ تھوڑی ہو گئی مشہور زمانہ کلام مقبول بارگاہ خیر الانام کلام مکھ چندر بدر شاہ شانی متھے چمک دی لاٹ نورانی کالی زلف تے اکھ مستانی زلفت اکھ مستانی یہ مخمور اکھین مدبری اور تاجدار بریلی اعلی حضرت امام محمد رضا خان کیا لکھتے ہیں لا کا بدرون فل وجہ الاجمل خطہ آلائے ماہ زلف فر اجل تورے چندن چندر پرو کنڈل تورے چندن چندن تورے چندن چندن تورے چندن چندن تورے چندن چندر پرو کنڈل رحمت کی برن برسایا میں آسان کرتا ہوں ذرا اس کو توجہ کرنا بھائی شاعر کہتا ہے موسیٰ کو تور تور کو انوار چاہیے موسیٰ کو تور تور کو انوار چاہیے موسیٰ کو تور تور کو انوار چاہیے حضرت خلیل کو گل گلزار چاہیے یوسف کو حسن مصر کا بازار چاہیے کشتی کو نوح نوح کو پتوار چاہیے حضرت خلیل کو گل گلزار چاہیے پر ہم کو مدینے والے کا دیدار چاہیے جس کو چاہیے سب کو چاہیے ذرا باوازے بلند کہیں سبحان اللہ آئیے ایک اور فرمائشی کلام پڑھتے ہوئے میں جلدی سے اختتام کی طرف چلتا ہوں انشاءاللہ اپنی حاضری کو کلوز کرتے ہوئے آپ ذرا کہیں سبحان اللہ پھر کہیں ذرا سبحان اللہ
قضا اور ادا ضروری ہے یہ قضا اور ادا ضروری ہے مصطفیٰ سے وفا ضروری ہے سین الوفا ضروری ہے بھائی کوئی شے ضروری نہیں ہر دور دے اندر حضور نال وفا ضروری ہے یہ پیغام شاعر دا یہ قضا اور ادا ضروری ہے مصطفیٰ سے وفا ضروری ہے ہاں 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 مصطفیٰ سے وفا ضروری ہے تیرے قدموں میں سروری ہوگی میں سروری یعنی حکومت ہوگی بادشاہت ہوگی ہاں تیرے قدموں میں سروری ہوگی بس ان کا ہونا گدا ضروری ہے مصطفیٰ سے وفا ضروری ہے ہاں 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 مصطفیٰ سے وفا ضروری ہے اور جاوید شاہ صاحب قبلہ آل نبی اولاد علی بھی ہیں اور ثنا خان بھی بڑے پیارے ہیں تو قبلہ کیا خوبصورت شعر اور کیا پیغام دیا ہے سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ دی ذات کنے لاتے غازی ممتاز حسین قادری تک ہر عاشق رسول دا پیغام کیا ہے جائیں نبی دی عزت پر ہاری تے ان دا پیغام کیا ہے ادے جو بھی ہو گستاخ میرے آقا کا جو گستاخ میرے آقا کا حضرت استاد العلماء علامہ خان خدا بخش خان ازہری رحمت اللہ علیہ کا بھی یہی پیغام ہے کہ جو گستاخ میرے آقا کا اس کو ہونا سزا ضروری ہے اس کو ہونا سزا ضروری ہے مصطفیٰ سے وفا ضروری ہے مصطفیٰ سے وفا ضروری ہے اور قبلہ ای نعت بڑا خاص شعر اور آخری شعر اے آپ مرد حضرات سن دے پئے ہیں اگر ماما بھینا بیٹیاں ساری خواتین اگر سن دے پئے ہیں تو سبحان اللہ نہیں سن دی پئی تو اے تو سامنے دے گھر انہاں کوئی شعر سنا ونے اے پیغام انہاں کو سناؤ توجہ کیا کہ جو ہو جو کنیز بتول ہے سن لے جو کنیز بتول ہے سن لے
مصطفیٰ سے وفا ضروری ہے، ہاں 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 مصطفیٰ سے وفا ضروری ہے، بولو نا مصطفیٰ سے وفا ضروری ہے۔ آگے قاضی صاحب، اچھا اچھا ماشاء اللہ، ٹھیک ہے جی، میری حاضری تمام ہو چلی۔ میں ایک شعر میاں صاحب کا، ہاں بس پڑھ کے انشاءاللہ، میاں نواز شریف کا نہیں، میاں محمد بخش رحمت اللہ علیہ۔ میاں صاحب جب کہتے ہیں آج کے زمانے میں آدھے میاں والے پاس چلے وے سن، میں کہتا ہوں میاں محمد بخش رحمت اللہ علیہ، رومی کشمیر عارف کھڑی۔ ایک شعر ان کا پڑھتا ہوں، میاں صاحب فرما دے نے، جڑے جڑے ولیاں دے سنگ جنا اللہ دے ولیاں دا سیداں دا ول پھڑیا ہویا ہے، سیداں دا جناب والا پلا پکڑیا ہویا ہے، جڑے کئی کامل مرشد دے لڑ لگے ہن، میاں صاحب فرما دے نے، آ فرما دے نے، جیڑیاں گڈیاں او میاں آپے جڑیاں مرشد آپے اڈایاں، بڈیاں چنگیاں اڈیاں جڑیاں سائیاں آیا